وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. के तुम भूल जाओगे के तुम भूल जाओगे फिर वापस आना मदीने की नगरी में जा कर दो देखो के तुम की नगरी
نگیری میں جا کر لو دیکھو، یہ ہے محفل مد حد شاہ بدہا، یہ ہے محفل مد حد شاہ بدہا، یہ ہے محفل مد حد شاہ بدہا، یہاں ہر کوئی ہے محمد کا شیدا، یہ ہے محفل مد حد شاہ بدہا، یہ ہے محفل شاہ بدہا، سر پت میں نعت سنا کر تو دیکھو، سدا آئے گی وہ ہوا کی عظمت، سر پت میں نعت سنا کر تو دیکھو، کہ تم بھول جاؤ کہ پھر واپس آنا مدینے کی نگیری میں جا کر تو دیکھو، کہ تم بھول جاؤ پھر واپس آنا مدینے کی نگیری میں جا کر تو دیکھو، بلا دو کہ فوراً بریلی کا سلما، ذرا خاک سیبا لگا کر تو دیکھو۔ السلام علیکم۔ ماشاءاللہ، موصوف نے بڑے اچھے انداز میں